اسلام علیکم ناظرین، آپ کو ایک تازہ ترین خبر سے آگاہ کر دوں، میں شریف خاندان کی مزید غلامی نہیں کر سکتا۔ سینئر صحافی نے سعد رفیق کی شریف خاندان سے لڑائی کی اندرونی کہانی بتا دی۔ معروف صحافی علی درانی کا کہنا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سعد رفیق کا کہنا ہے کہ مجھ سے اب شریف خاندان کی مزید غلامی نہیں کھودی۔ سعد رفیق کہتے ہیں کہ میرا گلہ ایک لمبی داستان ہے، اور سعد رفیق کے ویسے بھی جائز نکات ہیں۔ جب نون لیگ کی حکومت تھی تو شاید حقان عباسی وزیر اعظم بنے تو رہنما اپ گریڈ ہو گئے، اور میں نے کہا کہ مجھے ریلوے میں رہنے کا شوق نہیں ہے، مجھے بھی کوئی اچھا محکمہ دیا جائے۔ احسن اقبال وزیر داخلہ تھے، مریم اورنگزیب کے پاس بھی اچھا عہدہ تھا، اور مجھے مال گاڑی کے اوپر چڑھا دیا۔ اس کے باوجود میں نے الیکشن لڑے اور ایم پی اے بنا۔ میں نے کہا کہ مجھے پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر بنا دیا جائے، لیکن وہ بھی حمزہ شہباز کے حصے میں آیا۔ پھر میں نے کہا کہ مجھے پارلیمانی لیڈر بنایا جائے، تو وہ بھی بنایا نہیں گیا، اور مجھے کہا گیا کہ ہمایوں اختر کے مقابلے پر الیکشن جیت دو، میں وہ بھی جیت گیا۔ پھر میں نے کہا کہ مجھے پی اے سی کا ممبر بنایا جائے، اور وہ بھی نہ بنایا گیا۔ انہوں نے شہباز شریف، نواز شریف، جہاں تک کہ مریم نواز سے بھی درخواست کی، تاہم ان کی نہ سنی گی۔ اس کے بعد انہوں نے 30 صدور بنائے اور مجھے آخری نمبر پر رکھا۔ علی درانی کا مزید کہنا ہے کہ سعد رفیق پارٹی کو چھوڑیں گے نہیں، پارٹی کے اندر ہی رہیں گے۔ خیال رہے اس سے قبل ایک رپورٹ میں بتایا گیا تھا کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون پہلے ہی دائرہ بندی کا شکار تھی، جس کے بعد پارٹی کے اہم رہنماؤں نے بھی قیادت سے ناراضگی کا اظہار کر دی ہے۔ تو ناظرین، آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار ہمیں کمنٹ باکس میں دیں۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل لازماً سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔